أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. رب زدني علما رب زدني علما. ستارہ حلقوں کی کامیابی کے بعد ابھی آپ کی خدمت میں حلقہ نمبر 18 پیش کیا جاتا ہے، جس میں ہم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اور ہجرت کے وقت مدینہ کے حالات کا ذکر کریں گے. ہجرت کا مطلب صرف یہی نہیں تھا کہ فتنے اور تمسخر کا نشانہ بننے سے نجات حاصل کر لی جائے، بلکہ اس میں یہ مفہوم بھی شامل تھا کہ ایک پرامن علاقے کے اندر ایک نئے معاشرے کی تشکیل میں تعاون کیا جائے، اور اس لیے ہر صاحب استطاعت مسلمان پر فرض قرار پایا تھا کہ اس وطن جدید کی تعمیر میں حصہ لے اور اس کی پختگی، حفاظت اور رفعت شان میں اپنی کوشش صرف کرے. یہ بات تو قطعی طور پر معلوم ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہی اس معاشرے کی تشکیل کے امام قائد اور رہنما تھے، اور کسی نزاع کے بغیر سارے معاملات کی باغ دوڑ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہی کے ہاتھ میں تھی. مدینہ میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو تین طرح کی قوموں سے سابقہ درپیش تھا، جن میں سے ہر ایک کے حالات دوسرے سے بالکل جداگانہ تھے، اور ہر ایک قوم کے تعلق سے کچھ خصوصی مسائل تھے جو دوسری قوموں کے مسائل سے مختلف تھے. یہ تینوں اقوام حسب ذیل ہیں. آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پاک باز صحابہ اکرام رضی اللہ عنہم اجمعین کے منتخب اور ممتاز جماعت، مدینہ کے قدیم اور اصل قبائل سے تعلق رکھنے والے مشرکین جو اب تک ایمان نہیں لائے تھے، اور تیسرے نمبر پہ ہیں یہود. سب سے پہلے ہم صحابہ کا ذکر کریں گے. صحابہ اکرام رضی اللہ عنہم کے تعلق سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو جن مسائل کا سامنا تھا، ان کی توصی یہ ہے کہ ان کے لیے مدینہ کے حالات مکہ کے حالات سے قطعی طور پر مختلف تھے. مکہ میں اگرچہ ان کا کلمہ ایک تھا اور ان کے مقاصد بھی ایک تھے، مگر وہ خود مختلف گھرانوں میں بکھرے ہوئے تھے اور مجبوراً مقہور اور کمزور تھے. ان کے ہاتھ میں کسی طرح کا کوئی اختیار نہ تھا، سارے اختیارات دشمنان دین کے ہاتھوں میں تھے، اور دنیا کا کوئی بھی انسان معاشرہ جن اجزاء اور لوازمات سے قائم ہوتا ہے، مکہ کے مسلمانوں کے پاس وہ اجزاء سرے سے تھے ہی نہیں کہ ان کی بنیاد پر کسی نئے اسلامی معاشرے کی تشکیل کر سکے. اس لیے ہم دیکھتے ہیں کہ مکی صورتوں میں صرف اسلامی مبادیات کی تفصیل بیان کی گئی ہے، اور صرف ایسے احکامات نازل کیے گئے ہیں جن پر ہر ایک آدمی تنہا عمل کر سکتا، اور اس کے علاوہ نیکی بھلائی اور مکارم اخلاق کی ترغیب دی گئی ہے، اور ذیل و ذلیل کاموں سے بچنے کی تاکید کی گئی ہے. اس کے برخلاف مدینہ میں مسلمانوں کے زمانہ کار پہلے ہی دن سے خود ان کے اپنے ہاتھ میں تھی، اور ان پر کسی دوسرے کا تسلط نہ تھا. اس لیے اب وقت آ گیا تھا کہ مسلمان تہذیب و امرانیات، معاشیات، اقتصادیات، سیاسیات، حکومت، صلح، جنگ کے مسائل کا سامنا کریں، اور ان کے لیے حلال و حرام، عبادت اور اخلاق کو وغیرہ مسائل زندگی کی بھرپور تنقیح کی جائے. وقت آ گیا تھا کہ مسلمان ایک نئے معاشرے یعنی اسلامی معاشرہ تشکیل کرے جو زندگی کے تمام مراحل میں جاہلی معاشرے سے مختلف، اور عالم انسانی کے اندر موجود کسی بھی دوسرے معاشرے سے ممتاز ہو، اور اس دعوت اسلامی کا نمائندہ ہو جس کی راہ میں مسلمانوں نے 13 سال تک طرح طرح کی مصیبتیں اور مشقتیں برداشت کی تھی. ظاہر ہے کہ اس طرح کسی معاشرے کی تشکیل ایک دن، ایک مہینہ، ایک سال میں نہیں ہو سکتی، بلکہ ان کے لیے ایک طویل مدت درکار ہوتی ہے تاکہ اس میں آہستہ آہستہ اور درجہ بدرجہ احکام صادر کیے جائیں، اور قانون سازی کا کام مشق اور تربیت اور عملی نفاذ کے ساتھ ساتھ مکمل کیا جائے. اب جہاں تک احکام قوانین صادر اور فراہم کرنے کا معاملہ ہے، تو اللہ تعالیٰ خود اس کا کفیل تھا، اور جہاں تک ان احکام کے نفاذ اور مسلمانوں کی تربیت اور رہنمائی کا معاملہ تو اس پر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مامور تھے. چنانچہ ارشاد ربانی ہے جس کا ترجمہ یہ ہے، وہی ہے کہ جس نے امیوں میں خود انہی کے اندر سے ایک رسول بھیجا جو اس پر اللہ کی آیات تلاوت کرتا ہے اور ان پاک صاف کرتا ہے اور انہیں کتاب حکمت سکھاتا ہے، اور یہ لوگ یقیناً پہلے
کھلی گمرائی ہی میں تھے. ادھر صحابہ اکرام رضی اللہ عنہم کا یہ حال تھا کہ وہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی طرح ہمتن متوجہ رہتے اور حکم جو حکم صادر ہوتا ہے اس سے اپنے آپ کو راستہ کر کے خوشی محسوس کرتے, جیسے کہ ارشاد ربانی ہے, وَإِذَا طُلَعْتُ عَلَيْهِمْ آيَاتُهُ زَادَتْهُمْ إِيمَانًا. ترجمہ, جب ان پر اللہ کی آیات تلاوت کی جاتی ہیں تو ان کے ایمان کو بڑی بڑھا دیتی ہیں. چونکہ ان سارے معاملے کی تفصیلات ہمارے موضوع ہی میں داخل نہیں, اس لیے ہم اس پر بقدر ضرورت گفتگو کریں گے. بہرحال یہی سب سے عظیم مسئلہ تھا جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو مسلمانوں کے تعلق سے درپیش تھا, اور ہمارے پیمانے پر یہی دعوت اسلامیہ اور رسالت محمدیہ کا مقصد بھی تھا. لیکن یہ کوئی ہنگامی مسئلہ نہ تھا کہ بلکہ مستقل اور دائمی تھا. البتہ اس کے علاوہ کچھ دوسرے مسائل بھی تھے جو فوری توجہ کے طلب تھے, جن کو ہم مختصر بیان کرتے ہیں. مسلمانوں کی جماعت میں دو طرح کے لوگ تھے, ایک وہ جو خود اپنی زمین, اپنے مکان اور اپنے اعمال کی اندر رہ رہے تھے, اور اس بارے میں ان کو اس سے زیادہ فکر نہ تھی کہ جتنی کسی آدمی کو اپنے اہل و عیال میں امن و سکون کے ساتھ رہتے ہوئے کرنی چاہیے. یہ انصار کا گروہ تھا, اور اس پر پشاپشت سے بہم پڑی شدید عداوتیں اور نفرتیں چلی آ رہی تھی. ان کے پہلو بہ پہلو دوسرا گروہ مہاجرین کا تھا, جو ان ساری سہولتوں سے محروم تھا اور لٹ پٹ کر کسی نہ کسی طرح تانے تقدیر مدینہ پہنچ گیا تھا, اور ان کے پاس نہ تو رہنے کے لیے کوئی ٹھکانا تھا, نہ پیٹ پالنے کے لیے کوئی کام, اور نہ سرے سے کسی قسم کا کوئی مال جس پر ان کی معیشت کا ڈھانچہ کھڑا ہو سکے. پھر ان پر آ گئی مہاجرین کی تعداد کوئی معمولی بھی نہ تھی, اور ان میں دن بدن اضافہ بھی ہو رہا تھا, کیونکہ اعلان کر دیا گیا تھا کہ جو اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم پر ایمان رکھتا ہے وہ ہجرت کر کے مدینہ آ جائے. اور معلوم ہے کہ مدینہ میں نہ کوئی بڑی دولت تھی, نہ آمدنی کے ذریعے وسائل, چنانچہ مدینہ کے اقتصادی توازن بگڑ گیا, اور اس تنگی ترشی میں اسلام دشمن طاقتوں نے بھی مدینہ کا تقریباً اقتصادی بائیکاٹ کر دیا, جس سے درآمدات بند ہو گئی اور حالات انتہائی سنگین ہو گئے. دوسری جگہ پہ ہم دوسری قوم کا ذکر کرتے ہیں, یعنی دینا کے اصل, یعنی کہ مدینہ کے اصل مشرق باشندے کا حال یہ تھا کہ انہیں مسلمانوں پر کوئی بالا دستی حاصل نہ تھی. کچھ مشرقین شک و شبے میں مبتلا تھے اور اپنے آبائی دین کو چھوڑنے میں تردد محسوس کر رہے تھے, لیکن اسلام مسلمانوں کے خلاف اپنے دل میں کوئی عداوت اور دعوت نہیں رکھتے تھے. اس طرح کے لوگ تھوڑی ہی عرصے بعد مسلمان اگر خالص اور پکے مسلمان ہوں. اس کے برخلاف کچھ مشرکین ایسے تھے جو اپنے سینے میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور مسلمانوں کے خلاف سخت کینہ اور دعوت چھپائے ہوئے تھے, لیکن انہوں نے مد مقابل آنے کی جرات نہ تھی, بلکہ حالات کی پیش نظر آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت خلوص کے اظہار پر مجبور تھے. ان میں سر فرست عبداللہ بن ابی ابن سلو تھا. یہ وہ شخص تھا جس کو جنگ بعاصات کے بعد اپنا سربراہ بنانے پر اوس اور خزرج نے اتفاق کر لیا تھا, حالانکہ اس قبل دونوں فریق کسی کی سربراہی پر متفق نہیں ہوئے تھے, لیکن اس کے لیے مونگوں کا تاج تیار کیا جا رہا تھا تاکہ اس کے سر پر تاج شاہی رکھ کر اس کی باقاعدہ بادشاہیت کا اعلان کر دیا جائے. یہ شخص مدینہ کا بادشاہ ہونے ہی والا تھا کہ اچانک رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی آمد آمد ہوگی اور لوگوں کا رخ اس کی بجائے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف ہو گیا. اس کے لیے وہ سمجھتا تھا کہ آپ ہی نے ان کی بادشاہیت چھینی, اور لہذا وہ اپنے نال خانہ دل میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے خلاف سخت عداوت چھپائی ہوئے تھا. اس کے باوجود جب اس نے جنگ بدر کے بعد دیکھا کہ حالات اس کے موافق نہیں ہیں, اور وہ شرک پر قائم رہ کر آپ دنیاوی فائدے سے بھی محروم ہوا چاہتا ہے, تو اس نے بظاہر قبول اسلام کا اعلان کر دیا, لیکن وہ اب بھی در پر تک کافر ہی تھا. اور اس لیے جب بھی اسے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اور مسلمانوں کے خلاف کسی شرارت کا موقع ملتا, وہ ہرگز نہ چوکتا. اس کے ساتھ عموماً رسائے جس کی بادشاہی کے زیر سایہ بڑے بڑے مناسب کے اصول کے توقع باندھے بیٹھے تھے, مگر اب انہیں اس سے محروم ہو جانا پڑا تھا. یہ لوگ اس شخص کے شریک کار تھے اور اسی کے منصوبوں کی تکمیل میں اس کی مدد کرتے تھے, اور اس مقصد کے لیے بسا اوقات نوجوانوں اور سادہ لوگ مسلمانوں کو بھی
اپنی چاپلوسی سے اپنا اعلی کار بنا لیتی تھی۔ تیسری قوم یہود تھی، جیسا کہ گزر چکا، یہ لوگ شوری اور رومی ظلم و ستم سے بھاگ کر حجاز میں پناہ گزین ہو گئے تھے، لیکن یہ در حقیقت عبرانی تھے، لیکن حجاز میں اپنا پناہ گزین ہونے کے بعد ان کے واضح قطع زبان اور تہذیب وغیرہ بالکل عربی رنگ میں رنگی تھی، یہاں تک کہ ان کے قبیلوں اور افراد کے نام بھی عرب ہو گئے تھے، اور ان کے اور عربوں کے آپس میں شادی بیاہ کے رشتے میں قائم ہو گئے تھے، لیکن ان سب کے باوجود ان کی نسلی عصبیت برقرار تھی اور وہ عربوں میں مدغم نہ ہوئے تھے، بلکہ اپنی اسرائیلی یہودی قومیت پر فخر کرتے تھے اور عربوں کو انتہائی عقید سمجھتی تھی، حتیٰ کہ انہیں امی کہتے، جس کا مطلب یہ کہ انہیں یہ تھا، یہ ان کے نزدیک یہ تھا کہ یہ بدھو، وحشی، رزیل، پسماندہ اور اچھوت۔ ان کا عقیدہ تھا کہ عربوں کا مال ان کے لیے مباح ہے، جسے چاہے کھائیں۔ چنانچہ ارشاد باری تعالیٰ ہے، قالوا لیس علینا فی الامیین سبیلا، انہوں نے کہا ہم امیوں کے معاملے میں کوئی راہ نہیں، یعنی امیوں کا مال کھانے میں ہماری کوئی پکڑ نہیں، ان یہودیوں میں اپنے دین کی اشاعت کے لیے کوئی سرگرمی نہیں پائی جاتی تھی، لے دے کر ان کے پاس دین کی جو پونجی رہ گئی تھی وہ تھی فالگری، جادو، جھاڑ پھونک وغیرہ، انہی چیزوں کی بدولت وہ اپنے آپ کو صاحب علم، فضل اور روحانی قائد و پیشوا سمجھتے تھے۔ یہودیوں کو دولت کمانے کے فنون میں بڑی مہارت تھی، غلہ، کھجور، شراب، کپڑے کی تجارت انہیں کے ہاتھ میں تھی، یہ لوگ غلہ، کپڑے اور شراب درام کرتے تھے اور کھجور برام کرتے تھے، اس کے علاوہ بھی ان کے مختلف کام تھے جن میں وہ سرگرم رہتے تھے، اور اپنے اعمال تجارت میں عربوں سے دگنا تین گنا منافع لیتے تھے، اور اسی پر بس نہ کرتے تھے بلکہ وہ سود خور بھی تھے، اس لیے وہ عرب شواخ اور سرداروں کو سود قرض کے طور پر بڑی بڑی رقمیں دیتے تھے، جنہیں یہ سردار رسول شریعت کے لیے اپنی مدح سرائی کروانے، شعرا وغیرہ پر بالکل فضول اور بے درے خرچ کر دیتے تھے، اور یہودی ان رقموں کے اور ان سرداروں سے ان کی زمینیں، کھیتیں اور باغات وغیرہ گروہی رکھوا لیتے تھے، اور چند سال گزرتے گزرتے ان کے مالک بن بیٹھتے تھے، اور یہ لوگ دیسا کاریوں اور سائشوں اور جنگی فساد کی آگ بھڑکانے میں بھی بڑے ماہر تھے، اسی باریکی سے مسائوں قبائل میں دشمنی کے بیج بوتے اور ایک کو دوسرے کے خلاف بھڑکاتے کہ ان کے قبائل کو احساس تک نہ ہوتا، اس کے بعد ان قبائل میں پہم جنگ برپا رہتی، اگر خدا نہ خواستہ جنگ کی یہ آگ سر پڑ جائے پڑتی دکھائی دیتی تو یہود کی خفیہ انگلی پر حرکت میں آ جاتی اور جنگ پھر بھڑک اٹھتی۔ کمال یہ تھا کہ یہ لوگ قبائل کو لڑا بڑھا کر چپ چاپ کنارے بیٹھے رہتے اور عربوں کی تباہی کا تماشا دیکھتی، البتہ بھاری بھرکم سودی قرض دیتے رہتے تاکہ سرمایہ کی کمی کے سبب لڑائی بند نہ ہونے پائے، اور اسی طرح وہ دوہرا نفع کماتے، ایک طرف اپنی یہودیت جمعیت کو محفوظ رکھتے اور دوسری طرف سود کا بازار ٹھنڈا نہ پڑنے دیتے، بلکہ سود در سود کے ذریعے بڑی بڑی دولت کماتے۔ یثرب میں ان یہودیوں کے تین قبائل تھے، جن میں پہلے نمبر بنو کے ناکاس، یہ خزرج کے حلیف تھے اور ان کی آبادی مدینہ کے اندر ہی تھی، دوسرا ہے بنو نذیر، تیسرا ہے بنو قریظہ، یہ دونوں قبیلے اوس کے حلیف تھے اور ان دونوں کی آبادی مدینہ کی اطراف میں تھی۔ ایک مدت سے یہودی قبائل اوس خزرج کے درمیان جنگ کے شعلے بھڑکا رہے تھے اور جنگ بواساس میں اپنے اپنے حلیفوں کے ساتھ خود بھی شریک ہوئے تھے۔ فطری بات ہے کہ ان یہودیوں سے اس کے سوا کوئی اور توقع نہیں کی جا سکتی کہ یہ اسلام کو بغض اور عداوت کی نظر سے دیکھے، کیونکہ پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کی نسل سے نہ تھے، اور ان کی نسلی اقلیت جو ان کی نفسیات اور ذہنیت کا جزو لا فینک بنی ہوئی تھی، سکون ملتا پھر اسلام کی دعوت ایک سالہ دعوت تھی جو ٹوٹے دل کو جوڑتی تھی، بعض عداوت کی آگ بجھاتی تھی اور تمام معاملات میں امانداری برتتے اور پاکیزہ اور حلال مال کھانے کے پابند بناتی تھی۔ اس کا مطلب یہ تھا کہ اب یثرب کے قبائل آپس میں جڑ جائیں گے اور اس صورت میں لازمن وہ یہود کے پنجوں سے آزاد ہو جائیں گے، اور لہذا ان کی تاجرانہ سرگرمی مان پڑ جائے گی اور وہ اسی سودی دولت سے محروم ہو جائیں گے جن پر ان کی والداری کی چکی گردش کر رہی تھی، بلکہ یہ بھی اندیشہ تھا کہ کہیں یہ قبائل بیدار ہو کر اپنے اصحاب میں
وہ سودی اموال بھی داخل نہ کر لے جنہیں یہود نے ان سے بلا عوض حاصل کیا تھا، اور اس طرح وہ ان زمینوں اور باغات کو واپس نہ لیں جن نے سود کے ضمن میں یہودیوں نے ہتھیا لیا تھا۔ جب سے یہود کو معلوم ہوا تھا کہ اسلامی دعوت یسر میں اپنی جگہ بنانا چاہتی ہے، تب ہی سے انہوں نے ساری باتوں کو اپنے اعصاب میں داخل کر رکھا تھا، اور اس لیے یسر میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی آمد کے وقت ہی سے یہودی کو اسلام سے اور مسلمانوں سے سخت عداوت ہو گئی تھی، اگرچہ وہ اس کے مظاہرے کے جسارت خاص مدت کے بعد کر سکے، جس کی کیفیت کے بہت صاف صاف پتہ اس ابن اسحاق کے بیان کیے ہوئے ایک واقعے سے لگتا ہے۔ ان کا ارشاد ہے کہ مجھے امین المومنین حضرت صوفیہ بنت خیز بن اختب رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے یہ روایت ملی ہے کہ انہوں نے فرمایا، میں اپنے والد اور چچا ابو یاسر کی نگاہ میں اپنے والد کے ساتھ والد کی سب سے چہتی اولاد تھی۔ میں چچا اور والد سے جب کبھی ان کے کسی بھی اولاد کے ساتھ ملتی تو وہ اس کی بجائے مجھے ہی اٹھاتے۔ جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لائے اور قباء میں بنو عمر بن عوف کے یہاں نزول فرمایا، تو میرے والد محی بن اختب اور میرے چچا ابو یاسر آپ کی خدمت میں صبح کے تڑکے حاضر ہوئے، اور غروب آفتاب کے بعد واپس آئے بالکل تھکے ماندے، گرتے پڑتے لٹکراتی چال چلتے ہوئے۔ میں نے حسب معمول چیک کر کے ان کی طرف دوڑ لگائی، لیکن انہیں اس قدر غم تھا کہ باخدا دونوں میں سے کسی نے بھی میری طرف التفات نہ کیا، اور میں نے اپنے چچا کو سنا، وہ میری والد حی بن اختب سے کہہ رہے تھے، کیا یہ وہی ہے؟ انہوں نے کہا، ہاں خدا کی قسم، چچا نے کہا، آپ انہیں ٹھیک ٹھیک جانتے ہیں؟ والد نے کہا، ہاں۔ چنانچہ کہا، رب آپ کے دل میں اس کے متعلق کیا ارادہ ہے؟ والد نے کہا، دعوت خدا کی قسم، جب تب زندہ رہوں گا۔ اس کی شہادت صحیح بخاری کی اس روایت سے بھی ملتی ہے، جس میں حضرت عبداللہ بن سلام رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے مسلمان ہونے کا واقعہ بیان کیا گیا ہے۔ موصوف ایک نہایت بلند پایا یہودی عالم تھا۔ آپ کو جب بنو نجار میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی تشریف آوری کی خبر ملی، تو وہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں بعجلت تمام حاضر ہوئے اور چند سوالات پیش کیے جنہیں صرف نبی ہی جانتا تھا، اور جب نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف سے اس کے جوابات سنے تو وہیں اس وقت مسلمان ہو گئے۔ پھر آپ سے کہا گیا کہ یہودی ایک بہتان باز قوم ہے، اگر ان سے قبل کہ آپ کچھ دریافت فرمائیں میرے اسلام لانے کا پتہ لگ گیا تو وہ آپ کے پاس مجھ پر بہتان تراشیں گے۔ لہذا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہود کو بلا بھیجا، وہ آئے اور ادھر عبداللہ بن سلام گھر کے اندر چھپ گئے تھے، تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے دریافت فرمایا کہ عبداللہ بن سلام تمہارے اندر کیسے آدمی ہیں؟ انہوں نے کہا، ہمارے سب سے بڑے عالم اور سب سے بڑے عالم کے بیٹے، ہمارے سب سے اچھے آدمی اور سب سے اچھے آدمی کے بیٹے۔ ایک روایت کے الفاظ یہ ہیں کہ ہمارے سردار ہیں اور ہمارے سردار کے بیٹے، ایک دوسری بات کے الفاظ یہ ہیں کہ ہمارے سب سے اچھے آدمی اور سب سے اچھے آدمی کے بیٹے، اور ہم سب سے افضل اور سب سے افضل آدمی کے بیٹے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اچھا یہ بتاؤ، اگر عبداللہ مسلمان ہو جائے تو یہود نے دو یا تین بار کہا اللہ ان کو اس سے محفوظ رکھے، اور اس کے بعد حضرت عبداللہ بن سلام رضی اللہ عنہ برآمد ہوئے اور فرمایا، اشہد اللہ الا اللہ واشہد ان محمد رسول اللہ، میں گواہی دیتا ہوں کہ اللہ کے سوا کوئی لائق کے عبادت نہیں، اور میں گواہی دیتا ہوں کہ محمد اللہ کے رسول ہیں۔ اتنا سننا تھا کہ یہودی بول پڑے، شرم وابن شرین، یہ ہمارا سب سے برا آدمی ہے اور سب سے برے آدمی کا بیٹا، اور اسی وقت ان کے برائیاں شروع کر دی۔ ایک روایت میں ہے کہ جس پر حضرت عبداللہ بن سلام رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا، اے جماعت یہود، اللہ سے ڈرو، اس اللہ کی قسم جس کے سوا کوئی معبود نہیں، تم لوگ جانتے ہو کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے رسول ہیں اور آپ حق لے کر تشریف لائے ہیں، لیکن یہودیوں نے کہا تم جھوٹ کہتے ہو، یہاں تک جو کچھ ذکر کیا گیا یہ مدینہ کے داخلی حالات سے مختلف تھا،
بیرون مدینہ مسلمانوں کے سب سے کڑے دشمن قریش نے اور 13 سال تک جب کہ مسلمان ان کے زیر درست تھے دہشت مچانے دھمکیاں دینے اور تنگ کرنے کے تمام ہتھ کنڈے استعمال کر چکے تھے، طرح طرح کی سختیاں اور مظالم کر چکے تھے، منظم اور وسیع پراپوگنڈا اور نہایت زبر آزما نفسیاتی حربہ استعمال میں لا چکے تھے کہ پھر جب مسلمانوں نے مدینہ ہجرت کی تو قریش نے ان کی زمین مکانات مال دولت سب کچھ ضبط کر لیا۔ اس کی شہادت صحیح بخاری کی اس روایت سے ملتی ہے کہ جس میں حضرت عبداللہ بن سلام رضی اللہ تعالیٰ عنہ مسلمان ہونے کا واقعہ بیان کیا گیا ہے۔ موصوف ایک نہایت بلند پایا یہودی عالم تھے، آپ کو جب بنو النجار میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی تشریف آوری کی خبر ملی تو وہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں با اجرت تمام حاضر ہوئے اور چند سوالات پیش کیے جنہیں صرف نبی ہی جانتا تھا، اور جب نبی کرم صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف سے ان کے جواب سنے تو وہیں اسی وقت مسلمان ہو گئے۔ پھر آپ سے کہا کہ یہود ایک بہتان باز قوم ہے، اگر انہیں اس سے قبل کہ آپ کچھ دریافت فرمائیں میرے اسلام لانے کا پتہ لگ گیا تو وہ آپ کے پاس مجھ پر بہتان تراشیں گے۔ لہذا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہود کو بلا بھیجا، وہ آئے اور ادھر عبداللہ بن سلام گھر کے اندر چھپ گئے تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے دریافت فرمایا کہ عبداللہ بن سلام تمہارے اندر کیسے آدمی ہیں؟ انہوں نے کہا ہمارے سب سے بڑے عالم ہیں اور سب سے بڑے عالم کے بیٹے، ہمارے سب سے اچھے آدمی اور سب سے اچھے آدمی کے بیٹے۔ ایک روایت کے الفاظ یہ کہ ہیں کہ ہمارے سردار ہیں اور ہمارے سردار کے بیٹے ہیں، اور ایک دوسری روایت کے الفاظ یہ ہیں کہ ہمارے سب سے اچھے آدمی اور سب سے اچھے آدمی کے بیٹے ہیں اور ہم میں سب سے افضل ہیں اور سب سے افضل آدمی کے بیٹے ہیں۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اچھا یہ تو بتاؤ اگر عبداللہ مسلمان ہو جائیں تو؟ یہودیوں نے دو یا تین بار کہا اللہ ان کو اس سے محفوظ رکھے، اور اس کے بعد حضرت عبداللہ بن سلام رضی اللہ عنہم برآمد ہوئے اور فرمایا اشہد اللہ الہ الا اللہ اشہد ان محمد رسول اللہ اشہد اللہ الہ الا اللہ واشہد ان محمد رسول اللہ، میں گواہی دیتا ہوں کہ اللہ کے سوا کوئی لائق عبادت نہیں، اور میں گواہی ہی دیتا ہوں کہ محمد اللہ کے رسول ہیں۔ اتنا سننا تھا کہ یہود بول پڑے شرنا و ابن شرینا، یہ ہمارے سب سے برے آدمی ہے، سب سے برے آدمی کا بیٹا ہے، اور اس وقت اسی کی برائیاں شروع کر دیں۔ اور ایک روایت میں ہے کہ اس پر حضرت عبداللہ بن سلام رضی اللہ تعالیٰ نے فرمایا اے جماعت یہودا یہود اللہ سے ڈرو، اس اللہ کی قسم جس کے سوا کوئی عبادت کے لائق نہیں، تم لوگ جانتے ہو کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے رسول ہیں اور آپ حق لے کر تشریف لائے ہیں، لیکن یہودیوں نے کہا نہیں تم جھوٹ کہتے ہو، نعوذ باللہ۔ یہاں تک جو کچھ ذکر کیا گیا ہے جو ہم نے بیان کیا ہے مدینہ کے داخلی حالات سے متعلق تھا۔ بیرون مدینہ مسلمانوں کے سب سے کڑے دشمن قریش تھے، اور 13 سال تک جب کہ مسلمان ان کی زیرہ دست تھے دشت مچانے دھمکی دینے اور تنگ کرنے کے تمام ہتھ کنڈے استعمال کر چکے تھے، طرح طرح کی سختیاں اور مظالم کر چکے تھے، منظم اور وسیع پروپوگنڈے نہایت صبر آزما نفسیاتی حربے استعمال میں لا چکے تھے۔ پھر جب مسلمانوں نے مدینہ ہجرت کی تو قریش نے ان کی زمینیں مکانات مال دولت سب کچھ ضبط کر لیا، اور مسلمان اور ان کے اہل و عیال کے درمیان رکاوٹ بن کے کھڑے ہو گئے، بلکہ جب جس کو پا سکے قید کر کے طرح طرح کی اذیتیں دی، پھر اس پر بھی بس نہ کیا بلکہ سربراہ دعوت حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو نعوذ باللہ قتل کرنے اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی دعوت کو پیخ و پن سے اکھاڑنے کے لیے خوفناک سائشیں کی، اور اسے روبہ عمل لانے کے لیے اپنی ساری صلاحیت صرف کر دی تاہم ہمیں جب مسلمان کس طرح بچ بچا کر کوئی 500 کلومیٹر دور مدینہ کی سرزمین میں جا پہنچے تو قریش نے اپنی ساکھ کا فائدہ اٹھاتے ہوئے گناونی سیاسی کردار انجام دیا، یعنی یہ چونکہ حرم کے باشندے اور بیت اللہ کے پڑوسی تھے اور اس کی وجہ سے انہیں اہل عرب کے درمیان
دینی قیادت اور دنیاوی ریاست کا منصب حاصل تھا، اسی لیے انہوں نے جزیرت العرب کے دوسرے مشرکین کو بھڑکا اور ورگلا کر مدینہ کا تقریباً مکمل بائیکاٹ کرا دیا، جس کی وجہ سے مدینہ کے درآمدات نہایت مختصر رہ گئی، جبکہ وہاں مہاجرین پناہگیروں کی تعداد روز بروز بڑھتی جا رہی تھی. در حقیقت مکہ کے ان سرکشوں اور مسلمانوں کے اس نئے وطن کے درمیان حالت جنگ قائم ہو چکی تھی، اور یہ نہایت احمقانہ بات ہے کہ اس جھگڑے کا الزام مسلمانوں کے سر ڈال دیا جائے. مسلمانوں کو حق سمجھتا تھا کہ جس طرح ان کے اموال ضبط کیے گئے تھے، اس طرح وہ بھی ان سرکشوں کے اموال ضبط کریں. جس طرح انہیں ستایا گیا تھا، اسی طرح وہ بھی ان سرکشوں کو ستائیں، اور جس طرح مسلمانوں کی زندگیاں کے آگے رکاوٹیں کھڑی کی دی تھی، اسی طرح مسلمان بھی ان کی سرکشوں کی زندگیوں کے آگے رکاوٹیں کھڑی کریں اور ان سرکشوں کو جیسے کو تیسا والا بدلہ دیں، تاکہ انہیں مسلمانوں کو تباہ کرنے اور پیخ و بن سے اکھاڑنے کا موقع نہ مل سکے. یہ پہلا تجربہ تھا جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو یہودی کے متعلق حاصل ہوا، اور مدینہ میں داخلے کے پہلے ہی دن حاصل ہوا تھا. یہ تھے وہ فضائل اور مسائل جن سے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو مدینہ تشریف لانے کے بعد بحیثیت رسول و حادی و امام و قائد و واسطہ درپیش تھا. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان تمام مسائل کے تہی مدینہ میں پیغمبرانہ کردار و قائدانہ رول ادا کیا، اور جو قوم نرمی، محبت یا سختی و درویشی جسے سلوک کی مستحق تھی، اس کے ساتھ وہی سلوک کیا. ان میں کوئی شبہ نہیں کہ رحمت و محبت کا پہلو سخی اور درویش درشتی پر غالب تھا، یہاں تک کہ چند برسوں میں زمانہ ایک اور اسلام اور اہل اسلام کے ہاتھ آ گئی. آگے ہم ان باتوں کے تفصیلات اور ہدیہ کار کے بارے میں بیان کریں گے، جن میں ہم مسلمانوں کے نئے معاشرے کی تشکیل بات پر ذکر کریں گے. انشاءاللہ اب ہم نیکسٹ حلقہ 19 میں آپ کے پاس تشریف لائیں گے.